تصوف کا ماخص شیخ جنید بغدادی رحمہ اللہ فرماتے ہیں ہمارے تصوف کا یہ علم قرآن و سنت کے ساتھ مقید ہے نیز یہ بھی فرماتے ہیں ہم نے تصوف قیل و قال مباحثو اور جنگ و جدال سے حاصل نہیں کیا بلکہ ہم نے اسے بھوک شب بیداری اور امالی صالحہ کے مرویات سے حاصل کیا ہے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنے علم پر عمل کیا تو اللہ تعالیٰ اسے ایسے علم سے نواز دے گا جو اسے معلوم نہ ہو ایک مشہور بزرگ فرماتے ہیں ہمارے ساتھ اصول ہے نمبر ایک کتاب اللہ نمبر دو سنتی نبوی نمبر تین حلال کانا نمبر چار کسی کو تکلیف نہ دینا نمبر پانچ ہر قسم کے گناہوں سے بچنا نمبر چھ توبہ نمبر سات حقوق اللہ و حقوق العباد کو ادا کرنا شیخ جنید بغدادی فرماتے ہیں یہ راستہ طے کرنے کے لیے وہی موضوع اور مناسبے جو اپنی سیدھے ہاتھ میں قرآن مجید رکھتا ہو اور بائیں ہاتھ میں سنت مصطفی اور ان دو چراغوں کی روشنی میں چلتا ہو تاکہ شبہ کے غار میں نہ گرے اور بدعت کی تاریکی میں نہ بٹک جائے مزید ارشاد فرماتے ہیں صوفی وہ ہے کہ اس کا دل حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کے قلب کی طرح سلیم ہو دنیا کی دوستی سے سلامت یافتہ ہو اور خدا کے فرمان کا بجالانے والا ہو اس میں حضرت اسماعیل علیہ السلام جیسے تسلیم ہو. اور اس کا غم حضرت داود علیہ السلام والسلام کے غم کے مانند ہو اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام وسلام جیسا فقر ہو. اور اس کا صبر اور مناجات و اخلاص کے وقت حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مانند اس میں اخلاص ہو حجت الاسلام امام غزالی فرماتے ہیں تصوف کی بنیاد دو چیزوں پر پانین شریعت کے مطابق زندگی گزارنا اور اس کے ساتھ دل کو کلو سوا اللہ سے فارغ رکھنا امام قیشری نے اپنے مایا ناز کتاب رسالہ کیشریا میں فرماتے ہیں سوف کی ساری بنیاد اس پر ہے کہ آداب شریعت کے پابندی رہے حرام و مشتبہ چیزوں سے دستکشی کی جائے اور غفلتوں سے بچ کر اللہ تعالیٰ کی یاد میں وقت گزاری جائے شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں اے اہل تصوف قرآن و سنت کی پیروی کرتے رہو اور راہ بدت اختیار نہ کرو اطاعت کرو اور دائرہ اطاعت سے باہر نہ آؤ تو باری تعالیٰ پر قائم رہو اور کسی کو اس کا شریک نہ ٹہراؤ اللہ تعالیٰ وہی کرتا ہے جو وہ چاہے اور حکم دیتا ہے وہی جو ارادہ کرے اللہ تعالیٰ کو ہر عیب سے پاک سمجھتے ہوئے حق سے آراستہ رہو اور تہمت نہ لگاؤ اور صداقت اختیار کرو اور شکایت نہ کرو اور جزا و فضا نہ کرو صبر اختیار اور اطاعت حق پر مجتمع رہو تفرقہ سے بچو امام نبی رحمہ اللہ اپنے رسالہ مقاصد الامام نبی فی التوحید والعبادہ و اصول التصوف میں فرماتے ہیں تصوف کے پانچ اصول ہیں نمبر ایک تقوی نمبر دو اتباع نمبر تین مخلوق سے اعراض نمبر چار اللہ سے راضی ہونا قلیل اور کثیر نمبر پانچ رجوع اللہ فی و ذرا حضرت شیخ عبد الماجد دریابادی فرماتے ہیں اسلامی تصوف وہ تھا جو خود سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا حضرت ابو بکر صدیق و علی المرتضی کا تھا جو سلمان رضی اللہ تعالی عنہ اور ذر رضی اللہ تعالی عنہ کا تھا جس کی تعلیم جنید بغدادی اور رابعہ بسری نے دے دی ہے جس کی ہدایات شیخ جیلانی و مجدد سرہندی کرتے رہے اور جس کی دعوت اس دور آخر میں شاول اللہ محدث دیلوی کی زبان قلم رہی بندہ چیز کہتا ہے اور اس کی صحیح تشریح اور احیاء حکیم الامت مولانا شف علی تانوی نے اپنی گرا قدر تصنیفات میں فرمائی ہے اور اس زمانے میں طریقت کا عملی نمونہ حضرت قطب الاختاب شیخ المشایخ محمد شیرین مرغزار بابا جی نے عظیم مجاہدے گھر کے پیش کر دی ہے